बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फजल से और आप सबकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक हैं। चलिए जी, स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। आज हम जो है ना मक्का की गलियों में जो है ना घूम रहे थे। हमने सोचा कि लास्ट मोमेंट है हमारे मक्का में, जी भर के देख तो लें। और हमने जो है ना फिर मक्का की ज़ियारतें करने का सोच रखा था कि चलो यहीं जो आज जो है ना मक्का की ज़ियारतें कर लेते हैं। यानी आज जुम्मे का दिन था और हमने फ़ैसला किया कि आज हम मक्का की ज़ियारतें करने चलेंगे। और कल सैटरडे है तो कल हमने जो है ना फिर यहाँ से चेकआउट भी करना है। हमने इंशाल्लाह फिर मदीने की तरफ जाना है। तो बस आज जो है ना बाद नमाज ज़ोहर हमने जो है ना डिसाइड कर लिया था कि आज हम चलेंगे ज़ियारतें करने। तो माशाल्लाह आज आपको भी हम अपने साथ लेके चलेंगे। ज़ियारतें करवाने के लिए हमें ड्राइवर भाई हमें मिले थे। हम इन्हीं की गाड़ी में जो है ना एक दफ़ा पहले हम मक्का गए थे तो इनसे हमारी बातचीत हुई। चूँकि ये भी पाकिस्तान से बिलोंग करते थे और स्पेशली जो है ना कराची के ही थे, तो बस काफ़ी जो है ना अच्छी इनसे हमारी बातचीत शुरू हो गई थी। फिर उसके बाद जो है ना इन्होंने हमें जो है ना काफ़ी सपोर्ट किया और माशाल्लाह अल्लाह ताला इन्हें खुश रखे, सलामत रखे, कामयाब करे। इन्होंने हमें बहुत अच्छे से गाइड किया, बहुत अच्छे से हमें तमाम तर ज़ियारतें करवाईं एज़ कम्पेयर टू अदर ड्राइवर। और फिर जब हम मक्का से मदीना जा रहे थे तो तभी भी इन्होंने ही हमें ड्राइवर हायर करके दिया था। माशाल्लाह वो भाई भी बहुत ही अच्छे थे। तो इस तरह आउट ऑफ कंट्री जब अपना कोई मिलता है ना, या अपनी लैंग्वेज का होता है या अपने शहर का होता है, तो बहुत अपनाइत सी लगती है। तो सऊदीया में हमें जब ये भाई मिले तो ये कराची से थे, तो हमें बहुत ही अपनाइत फ़ील हो रही थी। और माशाल्लाह इन्होंने भी हमारा बड़ा ख़्याल रखा। तो बहुत शुक्रिया, अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया। तो बस सबसे पहले हमारा स्टॉप था गारे सूर पर। आप सब जो है ना गारे सूर से वाकिफ़ हैं कि यहाँ पर जो है ना हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत करनी चाहिए थी, मतलब मक्का से मदीना जब वो हिजरत कर रहे थे, तो इस गार में उन्होंने 3 दिन जो है ना पनाह ली थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी मदद करने के लिए अक्सर आया करते थे और ज़्यादातर टाइम ही उनके साथ रहते थे। तो जो मेन वो जगह थी जहाँ पर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे थे, वहाँ तक जाना जो है ना इन दिनों बंद था। वैसे तो अलाउ है, लेकिन क्या पता हमारे नसीब में नहीं था देखना। थोड़ा सा काम चल रहा था सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, तो जिसकी वजह से जो है ना वो एरिया बंद किया हुआ था। तो पास में ही जो है ना यहाँ पर नफिल पढ़ने की जगह थी, तो हमने बस वहीं पर नफिल अदा कर लिए थे। और अल्लाह ताला का इस पर भी बहुत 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 शुक्र अदा किया कि या अल्लाह तेरा बहुत एहसान है, हम जैसे गुनहगार बंदे ऐसी ऐसी जगहों तक पहुँच गए कि जहाँ का ना हमने तसव्वुर किया था, ना हमारे इल्म में था। बस या अल्लाह तेरी ज़ात बहुत ही बड़ी गफ़ूर और रहीम है, तू जिसे चाहे नवाज़े। और मेरी दुआ है कि वो आप सबको भी यहाँ आना नसीब करें। यकीन कीजिए यहाँ की गलियों में, यहाँ इन जगहों पर आकर ना अजीब सी कैफ़ियत होती है। मैं तो ना कोई आलिमा हूँ, ना मैं कोई मुफ्ती हूँ, ना मेरा कोई इनसे दूर दूर तक हमारे ख़ानदान में ऐसा कोई। और अल्लाह सबको हिदायत दे 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की। ना ही मैं इतनी नमाज की पाबंद हूँ, मैं आम सी लड़की हूँ आप लोगों की तरह। लेकिन आप यकीन कीजिए ना कि जब मैं यहाँ आई ना, यहाँ आते ही मेरे जज्बात बिल्कुल बदल गए। मैं आप लोगों को अपनी कैफियत लफ्ज़ों में नहीं बयान कर सकती। मुझे अपनी गुज़री हुई ज़िंदगी पे इतनी नदामत हो रही थी कि न जाने मैंने अपना वक्त कहाँ गुजार दिया। हकीकत तो ज़िंदगी की यहाँ छुपी हुई है, ये हमारी ज़िंदगी का मकसद है। अल्लाह ताला से दोस्ती लगाना, अल्लाह ताला के मान के चलना, अल्लाह ताला को बस अब क्या हम यही बोलते हैं हमें वक्त नहीं मिल रहा, हमारी ज़िंदगी में हम मसरूफ़ इतने हैं। ये सब आर्ज़ी है। हमने अपने लिए ख़ुद जो है ना ये मसरूफ़ियत चुनी है। हमने अपने आप को ख़ुद मसरूफ़ किया फ़ज़ूल के कामों में। वो भी ऐसी मसरूफ़ियत है जो ना तो आपको फ़ायदा पहुँचाएगा और ना ही कल को आपके किसी काम आएगा। आप ख़ुद सोचें, अगर आप बिलफ़र्ज़ आप एक हाउस वाइफ़ है और सारा दिन आप काम करती हैं घर में और नमाज का टाइम भी आपको नहीं मिलता या आपको याद नहीं रहता, या आप नमाज के टाइम पे थकन फ़ील करती हैं और थकन की वजह से नमाज स्किप कर देती हैं, तो आप मुझे ज़रा बताएं कि कल को मरने के बाद आप अल्लाह ताला को क्या बोलेंगी कि मैंने काम किया था, मैंने झाड़ू लगाया था, मैंने पोछा लगाया था, मैंने बर्तन धोए थे। ये आपके काम नहीं आने वाले। वहाँ जो आपके काम आने वाली
چیز ہے، عمل ہے، وہ ہے نماز، اور اسی کو ہی جو ہے نا ہم نے بڑا معمولی سمجھ رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے رحم و کرم سے معاف فرمائے۔ یقین کیجئے ہمارے اعمال بالکل بھی اس لائق نہیں ہے کہ ہماری بخشش ہو جائے، مجھ سمیت ہم بہت گنہگار ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، اور میری اللہ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہم سب پہ اپنی جو ہے نا نظر رکھے، ہمیں اپنے رحم و کرم سے معاف کرے، بس آمین ثم آمین۔ تو بس اس کے بعد جو ہے نا نیکسٹ پوائنٹ ہم یہاں آ گئے تھے، یہ ہے میدان حشر۔ یہاں آ کر تو جو کیفیت ہوتی ہے نا کہ میں آپ کو کیا ہی بتاؤں۔ یہاں تو یہ وہ جگہ ہے جو یہ سارے پہاڑ قیامت کے دن ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اور یہ صرف ایک میدان ہوگا، اور اس میدان میں ہم گنہگار کھڑے ہوں گے۔ اللہ بس وہ دن سب پر آسان کرے، سب پر آسانی والے معاملات کرے۔ تو یہ یہاں پر جو ہے نا ایک بہت ہی اونچی پہاڑی تھی، جس کے اوپر جو ہے نا یہ وائٹ اور بلیک کلر کا جو گنبد سا آپ کو نظر آ رہا ہے، تو یہ جو ہے نا خاص کہا جاتا ہے کہ وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کی توبہ قبول ہوئی تھی۔ تو بہت ہی زیادہ اونچی پہاڑی تھی، لیکن اس پر جو ہے نا لوگ چڑھتے ہیں، یہاں تک آتے ہیں یہ نیت رکھ کر، یہ ارادہ کر کے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ان کی دعا سنی تھی، کیا پتہ ان کی طفیل ہماری بھی بخشش ہو جائے۔ سب یہاں پر جو ہے نا اتنے بزرگ لوگ تھے۔ میری خود کی میں آپ کو پرسنلی بتاؤں تو حالت اتنی خراب ہو گئی تھی اوپر جانے تک، کیونکہ بہت زیادہ اونچا تھا، اور میں یہ سوچ کر بھی بہت پریشان تھی کہ ابھی تو چلو جیسے تیسے چھوٹی چھوٹی سیڑھیاں ٹائپ بنا دیے، پراپر سیڑھیاں نہیں ہیں، لیکن پھر بھی آپ کو چڑھنے میں کافی مدد ملتی ہے، اتنا انہوں نے راستہ کلیئر کر دیا ہے۔ سوچو ذرا اس وقت نہ تو سیڑھیاں تھیں نہ تو راستہ تھا، وہ لوگ کس طرح سے چڑھے ہوں گے، بڑی مشکلیں انہوں نے کاٹی ہیں۔ ہماری زندگی تو آسانیوں سے بھری پڑی ہے، اس میں بھی ہم کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم فرمائے۔ تو بس یہاں پہنچ کر ہم نے بھی اپنے لیے جو ہے نا مغفرت کی دعا کی۔ آپ سب لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا۔ یہ جو بلیک اور وائٹ کلر کا گنبد مینار سے نظر آ رہا ہے نا، مین یہ جگہ تھی جہاں پر ان کی دعا قبول ہوئی تھی۔ تو بس یہاں دعا وغیرہ کر کے پھر نیچے جو ہے نا ہم اترے۔ یہاں پر کافی لوگ نفل پڑھ رہے تھے، لیکن اس کے اوپر باقاعدہ بڑا بڑا پکچر بھی بنی ہوئی تھی، اور لکھا بھی ہوا تھا کہ یہاں پر سجدہ کرنا، اس کو ہاتھ لگا کے چومنا یا اس سے کوئی مراد مانگنا یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی کچھ لوگ کر رہے تھے، نماز پڑھ رہے تھے بالکل اس کے سامنے ہی، اس کے برابر میں ہی۔ تو ہمیں چونکہ مناسب نہیں لگا، تو ہم نے یہاں سے اترنے کے بعد میدان حشر جو تھا، میدان حشر میں جگہ بنی ہوئی تھی نماز کی، تو ہم نے پھر وہاں پر جا کر 2 رکعت نفل ادا کر لیے تھے۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ ہمارا سفر، چونکہ ہم ظہر کی نماز کے بعد نکلے یہ وہ تھے تو جگہ جہاں ہمارے پر پاس نبی ٹائم بھی پاک کم وہ تھا، تو حضرت ہماری ابراہیم علیہ کوشش یہی السلام، تھی کہ حضرت ہم اسماعیل جلد السلام از کو لے جلد کر جو ہے نا ذبح کرنے کے لیے تو جگہیں اللہ پاک نے وزٹ گنبد کریں، بھیجا۔ تاکہ اندھیرا نہ ہو، اندھیرا ہونے سے پہلے ہم پہنچ سکیں۔ لیکن پھر بھی ہمیں کافی جو ہے نا اندھیرا ہو گیا تھا۔ اب جو ہم جس مقام پہ پہنچے ہیں، یہ جو دور سے آپ کو چھوٹی سی پہاڑی کے اوپر چھوٹی سی چیز نظر آ رہی ہے نا، یہ مین وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کیا تھا۔ ذبح تو نہیں کر پائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی جو ہے نا ان کی جگہ دمبا بھیج دیا تھا، لیکن یہ وہ جگہ ہے جہاں پر وہ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لائے تھے۔ تو ماشاءاللہ دل کو بڑا سکون مل رہا تھا ایسی جگہیں دیکھ کر، اور پھر میرے تو فوراً سے ذہن میں یہی آتا تھا کہ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے ایسی جگہیں نصیب ہوئی کہ جہاں پر کسی وقت میں اتنی پاک ہستیاں، کیا پتہ جہاں آج میں کھڑی ہوں کسی زمانے میں وہ بھی کھڑے ہوں گے، ان کے قدموں پہ میرے جو ہے نا قدم آئے ہیں، یا اللہ ہمیں ان کے صدقے، ان کے طفیل ہمیں معاف فرما دے۔ بس دل کو بڑا سکون مل رہا تھا۔ لیکن اس کے بعد کی جتنی بھی زیارتیں تھی تو تقریباً اندھیرا ہو چکا تھا، تو ہم اتر کے نہیں کر پا رہے تھے، ہم دور سے ہی کر رہے تھے۔ تو یہ پورا وہ میدان ہے یہ جہاں پر حاجی آتے ہیں۔ حج کے بارے میں تو میں اتنا کچھ نہیں کہوں گی، کیونکہ سچی بات ہے مجھے خود بھی علم نہیں ہے، اور نہ میں نے کیا ہے کہ میں آپ لوگوں کو جو ہے نا کچھ بتا سکوں۔ اللہ تعالیٰ نصیب کرے تو آپ لوگوں کے ساتھ اپنا علم ضرور شیئر کروں گی۔ بس صرف مجھے بھی اتنا ہی گائیڈ کیا گیا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر حاجی ایک دن قیام کرتے ہیں۔ تو بس یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹس ضرور کیجئے گا، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی ویڈیو میں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بالکل بھی اسکپ مت کیجئے گا،
اور اس میں جو ہے نا ہم مکہ سے مدینہ جائیں گے، تو آپ لوگ میرے ساتھ پورے عمرے میں رہے ہیں، مکہ میں رہے ہیں، مکہ کی گلیوں میں رہے ہیں، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم جو ہے نا روزے رسول پر جو ہے نا ہم ساتھ چھوڑ دیں؟ تو مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ میرا ساتھ ضرور دیں گے۔ تو بس اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔